برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے ہائے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے برسات میں تیروں کی بسم الله مار بھائی یا اللہ یا محمد یا علی بسم الله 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 حتى نبكي
Yeah, that's a baby.
دربار گئے
Thank you.